مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے. مبارک ہو شگ گردو سرا تشریف لے آئے. مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. محمد السید الکونین وفقالی. محمد السید الکونین وفقالی. والفریقین من عرب وبالعجم. والفریقین من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. یہ مکمل درود ہے سیدی اعلی حضرت امام اہل سنت نے فرشتوں کی تخلیق پر 10 بتائے ہیں معاملات کے. فرشتے کیسے کیسے پیدا ہوتے ہیں اور کب کب پیدا ہوتے ہیں. تو فرشتوں کی تخلیق یہ جاری ہے جاری. اور اللہ فرماتا ہے قرآن میں کہ اللہ کے لشکر کو اس کے سوا کوئی نہیں جانتا. ہمیں تو ایمان ہے بس. یہ حکم ہے کہ ایمان لے آؤ. آمنت باللہ و ملائکتہ. ہمیں یہ حکم نہیں گنو. رسول و ملک پر درود ہو وہی جانے اس کے شمار. لیکن ایک لکھا اعلیٰ حضرت نے کہ فرشتے ایسے بھی پیدا ہوتے ہیں. کیسے؟ کہ کوئی اگر حضور پر درود بھیجے تو اس درود سے بھی ایک فرشتہ پیدا ہوتا ہے. اور قیامت تک اس درود پڑھنے والے کے لیے دعائے مغفرت کرتا رہتا ہے. پھر بھی لوگ کنجوسی کرتے ہیں. بخیل نہ بنو سخی بنو. پڑھو محبت سے. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. جانے کی جا ہے آہ کن آنکھوں سے وہ ہم سے پیاسوں کے لیے دریا بہاتے جائیں گے. ہم سے پیاسوں کے لیے دریا بہاتے جائیں گے. لوگ آئے وہ مسکراتے ہم مسیروں کی طرف بنے اسیوں پہ اب بجلی گراتے جائیں گے. وسعت دی ہے خدا نے دامن محبوب کو. وسعت دی ہے خدا نے دامن محبوب کو. جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے. لكل هول من الأموال مقتحمين.
صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا الهي جب حساب خنده بجار لائے چشم گریان شفیع مرتجی مرتجی کا ساتھ ہو مرتجی جس سے امید ہے. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول مقتحم لكل هول من الأول مقتحم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ہم سنتے سنتے کیوں نہیں کرتے سبحان اللہ. قصتے میں گردا شریف نے کبھی آپ نے دیکھا کہ ایک شعر کو تین تین دفعہ پڑھتے ہیں ایک مصرے کو وہ کیوں پڑھتے ہیں؟ یہ بزرگوں کا مشاہدہ ہے. انہوں نے دیکھا کہ اس شعر پہ حضور بھی اس لیے وہ اس مصرے کو تین دن دفعہ پڑھتے ہیں. یہ بھی ایک وجہ ہے. یا اکرم الخلق مالی من مدود بھی یا اکرم الخلق مالی من مدود بھی یا اکرم الخلق مالی من مدود بھی سواك عند حلول الحديث العمم سواك عند حلول الحديث العمم. مولاي صل وسلم ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا اكرم الخلق مالي من ملوذ به يا اكرم الخلق مالي من ملوذ به يا اكرم الخلق مالي من ملوذ به سواك عند حلول الحديث العمم سواك عند حلول الحديث عمامي. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صلي على محمد صلي على شفيع